بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل دی بیوٹی بکٹ۔ میرے پیارے بہنوں، آج میں لائی ہوں گوٹا ورک کے ڈریسز لے کر آئی میں ہے میں گوٹا ورک کے خوبصورت ڈریسز لے کر آئی ہوں میں، جو آج کل آپ کو بتائے کہ گوٹا تو بہت ہی زیادہ بھائی فیشن میں ان ہے، ایون گوٹے کے دوپٹے بہت آ رہے، گوٹے کے ٹراؤزر آ رہے، مطلب اس کے پاجوں پر گوٹا ورک ہوا ہوتا ہے۔ تو شادیوں کا سیزن ہے اور شادیوں کے مناسبت سے اس طرح کے ڈریسز بہت پیارے لگتے ہیں، بہت چمک دمک والے ہوتے ہیں، بہت خوبصورت ڈریسز ہوتے ہیں۔ کچھ پر مشینی گوٹا ورک ہوا تھے، کچھ پر ہاتھ کی گوٹا ورک ہوتے، اور کچھ پر جو گوٹا ورک کی لیسز آج کل آ رہی ہے، بہت ہی آ رہی ہے فیشن میں، بہت ہی زیادہ بڑے پڑے ہیں بازار گوٹے ورک کی ڈریسز سے، تو وہ آ رہی ہے۔ تو آج میں لائی ہوں گوٹا ورک کی کلیکشن تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ میرے کچھ سسٹرس کو گوٹا ورک کی کشیدہ کاری آتی ہو، تو کیوں نہ وہ اس طرح کے خوبصورت ڈریسز گوٹے کی وہ اپنے گھر پر اپنے لیے بنائی اور اپنے سسٹرز کے لیے، اپنی ماں کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، جس کے لیے بھی وہ بنانا چاہ رہی ہے، وہ اس طرح کے خوبصورت ڈریسز گوٹا ورک کی بنا سکتی ہو، کیونکہ گوٹا ورک کی محسوس کڑھائی ہوتی ہے، اور آپ گوٹا ورک کی تار لے کر، آپ اس کے گوٹے کی تار لے کر آپ اس کے دوپٹے بھی بنا سکتے ہو اور ڈریس بھی بنا سکتے ہو۔ تو آپ کو اس ویڈیو سے اچھی طرح سے اندازہ ہو جائے کہ کس طرح کے ڈیزائنز میں گوٹا آج کل مقبول ہو رہا ہے۔ تو بہت خوبصورت ڈریسز ہے، بہت پیارا ڈریسز ہے، کچھ پر یہ جو دامن بھرے پڑے ہیں گوٹے سے، کچھ کی سلیوز بھرے پڑے ہیں، اور کچھ کے لہنگا ہے اس کے ساتھ جو شرٹ سے وہ گوٹے ورک اس پر ہوا ہے۔ تو بہت خوبصورت پیارے ڈریسز ہے۔ آئی ہوپ سو میرے سبھی ویورس کو، میرے سب پیارے سسٹرس کو یہ گوٹے کے ڈریسز پیارے لگے گئے۔ تو آج کل یہ گوٹا بھی فیشن میں ان ہے، اور کچھ یہ مکیش، آپ لوگوں نے شاید نام ہی سنا ہوگا، مکیش گوٹے کی طرح ہی ہوتے ہیں لیکن گوٹے سے تھوڑا سا چھوٹا ہوتا ہے سائز میں، اور وائٹ کلر کا ہوتا آتا ہے۔ تو آج کل اس کے بھی فیشن بہت ہی زیادہ ہے مکیش کا، تو انشاءاللہ اس کی بھی میں ویڈیوز لے کر آؤں گی۔ آپ اس طرح کے ڈریسز مہندی کے لیے، شادی کے لیے بھی بنا سکتے ہو، مہندی کے لیے بھی بنا سکتے ہو، بہت خوبصورت ڈریسز ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ یہ ٹیلر آرڈر پر بنانا چاہ رہے تو آپ اس طرح کے ڈریسز آرڈر پر بنا سکتے ہو، کیونکہ اس پر کام ہوا ہے۔ تو آپ اگر آرڈر پر بنانا چاہ رہے تو اس کو دکھا دیں، اور وہ اس طرح کے سیم ڈریسز دوپٹے کے ساتھ آپ کو ایون سلائی تک وہ آپ کو بنا دے گی، لیکن وہ آپ کے پیسے لے گی، اچھے خاصے پیسے لے گی۔ تو آپ خود سوچ لیے کہ آپ آرڈر پر بنانا چاہ رہے ہیں، یا کپڑا گوٹے ورک کا جو بنا بنا ہے کپڑا آتا ہے مارکیٹ میں، وہ لے کر آپ اس طرح کی ڈریسز اپنے درزی سے بنوانا چاہ رہے ہیں۔ بہت خوبصورت ڈیزائنز ہیں، بہت پیارے ڈیزائنز، اللہ کرے آپ سب کے لیے فائدہ مند ثابت ہو۔ اور ویورز، میں یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو بھائی سبسکرائب کیجیے، ہاں جی جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور اس کے جو بیل کا آئیکن ہے چھوٹا سا، اس کو ضرور دبائیے گا، تاکہ جب بھی میں نیو ویڈیو اپلوڈ کروں گی نا تو آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے کرے گی، تو اس کو بھی دبائیے گا۔ اور مجھے دیجیے گا اجازت، مجھے لازمی اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، میں بھی آپ سب کو اپنی دعا میں لازمی یاد رکھتے ہوں، اپنا ڈریس کا خیال رکھیے گا، اپنے آس پاس کا لوگوں کا لازمی خیال رکھیے گا، اپنے پیرنٹس کا، اپنے بچوں کا، اپنے ساسو سر کا، جو بھی آپ سے کنیکٹ ہو سب کا خیال رکھیے گا، کیونکہ ایک ہی زندگی، کیوں کسی کا دل دکانا۔ تو اس سے اچھا ہے کہ سب کو خوش کر کے جانا چاہیے۔ بہت خوبصورت ڈریسز ہے یہ، آپ اس میں بھی کوئی پیارا ڈریس سلیکٹ کر کے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا آپ کو اس میں سے کون سا ڈریس پسند آیا۔ اپنا ڈریس کا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔